बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर सामने आई है वो ये है कि दावा किया गया कि अली मीन गंडापुर साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब से 58 मिनट पहले KP के हाउस में क्या हुआ वो सबसे तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। और अली मीन गंडापुर जो है वो इस वक्त कहाँ पे हैं, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। अब से तकरीबन 58 मिनट पहले, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 58 मिनट पहले जब अली मीन गंडापुर जो हैं वो पहले इस्लामाबाद पहुँचे थे। और इस्लामाबाद वो ऐसे पहुँचे कि मेन रास्ता बंद था, वो एक और रास्ते से होते हुए वो इस्लामाबाद पहुँचे, क्योंकि इमरान खान का हुक्म था कि आपने डी चौक पहुँचते हैं। तो उन्होंने डी चौक के करीब पहुँचे, चाइना चौक पहुँचे, और चाइना चौक से अली मीन गंडापुर जो है वो KP के हाउस चले गए। जैसे ही वो KP के हाउस गए तो KP के हाउस के ज़राए ये बताते हैं, और पहले तो जो अली मीन गंडापुर साहब के भाई हैं उन्होंने भी ये बताया, और KP के हाउस के जो ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि अचानक रेंजर्स जो है उसने KP के हाउस में दाखिल होने की कोशिश की। रेंजर्स KP के हाउस की सिक्योरिटी ने उनको रोकने की कोशिश की, और KP के हाउस के ज़राए ये दावा करते हैं कि रेंजर्स ने तमाम दरवाजे जो हैं वो तोड़ दिए, और जो CM KP के अली मीन गंडापुर की एनेक्सी है वहाँ पर वो दाखिल हो गए दरवाजे तोड़ के, और वहाँ से सारे स्टाफ को जो है वो KP के हाउस से बाहर निकाल दिया, यानी उस एनेक्सी से बाहर निकाल दिया गया। और उसके बाद ये बताया गया KP के हाउस के ज़राए की जानिब से कि उसके बाद बहुत ज़्यादा मूवमेंट हुई, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ आईं, बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ गईं, और जैसे ही ये सारा कुछ हुआ तो KP के हाउस से ख़बर ये चलवा दी गई कि अली मीन गंडापुर साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया है। और पहले यही ज़राए से ख़बर चलवाई गई, लेकिन उसके बाद फिर कुछ देर बाद जहाँ से खबर चलवाई गई थी कि अली मीन गंडापुर को गिरफ़्तार कर लिया गया है, वहीं से खबर चलवाई गई कि अली मीन गंडापुर जो हैं उनको बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ़्तार नहीं किया गया। और पहले PTI ने भी कह दिया कि फैसल अमीन साहब ने भी कह दिया कि गिरफ़्तार कर लिया गया, उमर यूब साहब ने भी कह दिया कि गिरफ़्तार कर लिया गया है। और उसके बाद उसके बाद फिर अब बैरिस्टर सैफ साहब भी कह रहे हैं कि बाज़ाब्ता तौर पर गिरफ़्तार नहीं किया गया। लेकिन ये ज़रूर है कि KP के हाउस के गिर्द इस वक्त सिक्योरिटी बहुत हाई अलर्ट है, और KP के हाउस के गिर्द जो है वो परिंदा भी पार नहीं मार सकता, और मुजाहिरीन जो हैं वो KP के हाउस की तरफ बिल्कुल नहीं जा सकते। उसकी रीज़न ये है कि रेड जोन को मुकम्मल तौर पे सील किया गया है, एक ही रास्ता खुला है, वहाँ पे भी इतनी भारी तादाद में पुलिस, रेंजर्स और फ़ौज मौजूद है कि मुजाहिरीन का KP के हाउस जाना मुमकिन नहीं है। और आज ही ये हुआ था कि अली मीन गंडापुर साहब के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो है उसने नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी किए थे, और कहा था कि अली मीन गंडापुर को गिरफ़्तार करके पेश किया जाए। इसी तरह से आज अचानक जो है वो आमिर फ़ारूक साहब भी, उन्होंने भी अदालत खोल दी। ये दूसरी बार हुआ है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक ने अपने टेन्योर में, जब से वो चीफ जस्टिस बने हैं, उन्होंने अदालत अपनी हफ्ते वाले दिन खोली है, वरना वो जुमे वाले दिन टाइमली अदालत ख़त्म करके लाहौर चले जाया करते हैं। लेकिन वो उन्होंने अदालत खोली, और अदालत खोल के उन्होंने ये केस लगाया कि जो PTI का एहतजाज और ये सारी चीज़ें हैं, और और इस पे उन्होंने रिमार्क्स दिए, और सारी चीज़ें वो आप सुन ही चुके हैं, हमारे दोस्तों ने वहाँ से बताया है। और इसी तरह से अली मीन गंडापुर साहब जो हैं इनके हवाले से ये पहले बताया गया था कि इनको जो एक केस जिसमें आज इनके वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए थे उसमें गिरफ़्तार किया गया। फिर बताया गया कि नहीं, इनके ऊपर को बगावत का मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। फिर कहा गया कि इनके ऊपर जो है वो तोड़ फोड़ का, कभी कहा गया कि इश्तियाल अंगेज़ी का, इस तरह की बातें हो रही हैं। लेकिन इस वक्त तक जो KP के हाउस में जो CM की एनेक्सी है उसका मुकम्मल कंट्रोल जो है वो रेंजर्स के पास है। वहाँ पे कोई उनके का स्टाफ मौजूद नहीं है, कोई उनके जो एक सिविलियन उनका स्टाफ है वो कोई भी वहाँ पर मौजूद नहीं है, और अकेले अली मीन गंडापुर और रेंजर्स वहाँ पर मौजूद हैं। अब इस वक्त तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 5/8 मिनट तक कोई ये पता नहीं है कि अली अमीन गंडापुर को वहाँ से गिरफ़्तार करके ले जाया जा चुका है, या अली अमीन गंडापुर जो हैं उनको जो है उनके साथ वहाँ पे कोई हाई प्रोफाइल मीटिंग हो रही है, या अली मीन गंडापुर को वहाँ से हाई प्रोफाइल मीटिंग के लिए ले जाया गया है। इस तरह की कोई तफसीलात जो हैं वो सामने नहीं आ रही। और इस वक्त जो है वो इसी तरह से अभी जो ख़बर आई है उसमें यही है कि IG पहले आया था कि IG इस्लामाबाद ने उनको जो है वो हिरासत में लिया है, और उसमें ये कहा गया था कि उन पर KP के उन पर सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाने के इल्ज़ामात हैं, और उन पर सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल करने के इल्ज़ामात हैं, और उनके खिलाफ रियासत पर हमलावर होने पर जो है वो कानूनी कार्रवाई की जा रही है। ये बनी बनाई खबर जो है वो चलवाई गई थी। और फिर उसी तरह से जो ये हैं बैरिस्टर सैफ साहब, उन्होंने भी कहा था कि अली मीन गंडापुर से रब्ता नहीं हो रहा। और जो फैसल अमीन गंडापुर साहब हैं उन्होंने कहा कि रेंजर जो है वो KP के हाउस गई उनकी गिरफ़्तारी के लिए, और उन्होंने कहा था कि KP के हाउस में पकड़ धकड़ जो है वो जारी है। और ये है इस वक्त तक सारी सूरत हाल, और वहाँ पे ज़ाहिर है इस वक्त सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा अलर्ट है वहाँ पे KP के हाउस में। और KP के हाउस में अभी थोड़ी देर में पता चलेगा
کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے نہیں کیا گیا، یا ان کو جو ہے وہ اگر گرفتار کیا گیا ہے تو کس جرم میں کیا گیا ہے نہیں کیا گیا، تو وہ وہاں سے ڈی چوک آئیں گے، یا علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں یہ وہاں سے ان کو زبردستی واپس کے پی کے بھیج دیا جاتا ہے۔ اور اگر ان کو زبردستی کے پی کے بھیج دیا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ تحریک انصاف آیا اس احتجاج کا میں مزید شدت لے آئے گی، یا اس احتجاج کو کال آف کر دیا جائے گا، کیونکہ اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں پوری شاہراہ دستور کے اوپر آنکھ مچولی جاری ہے، تصادم جاری ہے، پولیس اور پی ٹی آئی کے کارکنان اور جو عام شہری گئے ہوئے ہیں ان کے درمیان تصادم جاری ہے۔ یہ اس وقت اگر آپ اس تصادم کی بات کریں تو تقریباً اب اس کو ہو گئے ہیں کوئی 31-32 گھنٹے ہو گئے ہیں مسلسل شاہراہ دستور پر آنکھ مچولی جاری ہے، شیلنگ جاری ہے، تصادم جاری ہے، جھڑپیں جاری ہیں، کبھی کارکن سامنے آ جاتے ہیں تو کبھی پولیس آگے بڑھ جاتی ہے، کبھی وہ پولیس کو پیچھے دھکیل دیتے ہیں، تو یہ ساری آنکھ مچولی، یہ سارا تصادم، یہ ساری صورتحال جو ہے وہ جاری ہے۔ اور ساتھ ہی جو قافلہ تھا علی امین گنڈا پور صاحب کا، وہ جس مقام پہ تھا وہاں سے تو آگے خندقیں تھیں، آگے رکاوٹیں تھیں، ان کا آگے بڑھنا ممکن نہیں تھا، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ایک راستے سے چھوٹی گاڑیوں پر ایک متبادل راستہ استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ اسلام آباد آئے تھے، اور اس طرح سے جو ہے وہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ ہوا ہے۔ اور اس وقت جو ہے وہ صورتحال بہت ہی زیادہ کشیدہ ہے، اور اس وقت جو ہے وہ مزید نفری اور شیل وغیرہ یہ وہاں پہ کے پی کے ہاؤس منگوائے گئے ہیں، اور وجہ یہی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ جو ہیں وہ کے پی کے ہاؤس کی طرف جو ہے وہ چلے جائیں۔ اسی طرح سے اسلام آباد کورٹ کے جو چیف جسٹس عامر فاروق ہیں، انہوں نے سیکرٹری داخلہ کو حکم دیا کہ فوری طور پر اسلام آباد کے حالات جو ہیں وہ معمول پر لائے جائیں، اور یہ عامر فاروق صاحب جو ہیں ان کو اس وقت ہوش نہیں آیا، اس وقت خیال نہیں آیا عامر فاروق صاحب کو، جب جو ہے وہ عامر فاروق صاحب نے نہیں دیکھا کہ جب سرکار نے سارے کنٹینرز لگا دیے تھے، پورے اسلام آباد کو بند کر دیا تھا، اور یہ ساری صورتحال تھی۔ اور اس وقت جو ہے جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اس وقت لاہور میں ایوان عدل کے باہر پولیس اور تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان کے درمیان بھی شدید جو ہے وہ تصادم جاری ہے، وہاں پہ بھی پکڑ دھکڑ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جاری ہیں، تو حالات جو ہے وہ بڑی تیزی سے بدل رہے ہیں۔ اور کے پی کے ہاؤس میں تحریک انصاف کے بہت سے رہنما موجود تھے، لیکن میں نے جب پوچھا تو بتایا گیا کہ وہ سب وہاں سے جو ہے وہ نکل چکے تھے، اور ان میں سے کوئی بھی اس وقت کے پی کے ہاؤس میں موجود نہیں تھا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ موجود ہوں، لیکن یہ خبر نہ دی جا رہی ہو کہ یہ نہ ہو کہ ان کو بھی وہاں سے گرفتار کر لیا جائے۔ تو اس وقت حالات جو ہے وہ بہت زیادہ کشیدہ ہو گئے ہیں، لیکن اب یہ جو علی امین گنڈا پور کی گرفتاری اگر تو ہوئی ہے تو اس میں یہ بھی شاید وجہ ہو سکتی ہے کہ اس لیے خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ گرفتاری نہیں ہوئی، کیونکہ کے پی کے اندر اس وقت بہت انسرٹینٹی ہے، کے پی کے اندر آلریڈی حالات خراب ہیں، اور اگر یہ وزیر اعلیٰ کے پی کے جو عوام کا منتخب وزیر اعلیٰ ہے، جو فارم 47 والا نہیں ہے، جو جعلی وزیر اعلیٰ نہیں ہے، جو مریم نواز، مراد علی شاہ اور سرفراز بگٹی نہیں ہے، بلکہ حقیقی عوامی نمائندہ ہے۔ اور پنجاب میں تو مریم نواز صاحب اپنی سیٹ ہار گئی تھی نا مہر شرافت سے، اور ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب لگا دیا گیا۔ علی امین گنڈا پور ایسی صورتحال نہیں ہے، تیسری بار کے پی کے نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا ہے، عمران خان کو ووٹ دیا، اور کے پی کے آپ کو اندازہ ہے کہ کس حد تک عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، تو اس لیے جو کے پی کے میں اندر یہ خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ وہاں پہ حالات ایک دم کشیدہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت کے پی کے میں بھی تقریباً جو ہے وہ موبائل سروس بھی موسٹلی ایریاز میں بند ہے، انٹرنیٹ بھی بند ہے، یہاں پہ پنجاب میں بھی انٹرنیٹ بند ہے، موبائل سروس بند ہے، بہت سے شہروں میں اسلام آباد اور پنڈی میں بھی انٹرنیٹ بند ہے، موبائل سروس بند ہے۔ اتنا بھاری نقصان ہو رہا ہے پاکستان کی معیشت کو، تمام سڑکیں بند ہیں، سب کچھ بند ہے، اور پورا ملک ایک طرح سے رک گیا ہے اور ایک تماشا لگ گیا ہے۔ اب چیزیں اگلے کو 1-1.5 گھنٹے میں واضح ہوں گی کہ علی امین گنڈا پور سامنے آتے ہیں نہیں آتے، ان کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے کے پی کے واپس بھیج دیا جاتا ہے، اور وہ وہاں جا کے کیا کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے میں آ گیا ہوں، مجھے زبردستی لے آئے ہیں، یا کیا ہوگا؟ بہت سے سوالات ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ چیزیں کسی وقت بھی ٹریگر بھی کر سکتی ہیں، حالات ہاتھ سے نکل بھی سکتے ہیں۔ اور آپ حالات کی سنگینی کا اندازہ اسی بات سے لگائیے کہ اس وقت وزیر اعظم اور وزیر دفاع 2 اہم پوزیشنز ہیں، دونوں اسلام آباد سے فرار ہو چکے ہیں۔ شہباز شریف اسلام آباد سے فرار ہو کے لاہور پہنچے ہوئے ہیں، اور خواجہ آصف اسلام آباد سے فرار ہو کے سیالکوٹ پہنچے ہوئے ہیں۔ یہ اس وقت نون لیگ مکمل طور پہ غائب نظر آتی ہے، کہیں نظر نہیں آتی، حکومت کہیں نظر نہیں آتی، منسٹر کہیں نظر نہیں آتے، اور ایک شخص محسن نقوی جو ہے وہ بار بار آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں وزیر اعظم سے رابطے میں ہوں، وزیر اعظم کو بتایا جا رہا ہے اور جو بھی حکمت عملی ہوگی اس پہ عمل کیا جائے گا۔ لیکن کیا حکمت عملی؟ مطلب جب آپ کا وزیر اعظم بھاگ جائے، جب آپ کا وزیر دفاع بھاگ جائے، تو اس سے تو پھر اندازہ ہوتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ حالات ہمارے ہاتھ سے نکل رہے ہیں، اور حالات کسی وقت بھی کشیدہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن علی امین گنڈا پور والا معاملہ بہت سنگین ہے، بہت سنجیدہ ہے۔ دیکھتے ہیں بہرحال کسی لمحے بھی
اب اس حوالے سے جو نئی خبر آئے گی اس کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے کہ علی امین گنڈا پور گرفتار ہوئے ہیں نہیں ہوئے، کہاں ہیں کہاں نہیں ہیں، اس وقت تک کنفیوژن ہے۔ پہلے یہ چلوایا گیا کہ گرفتار ہو گئے، اب یہ چلوایا گیا کہ نہیں گرفتار ہوئے۔ پہلے انہوں نے کہا بیرسٹر صاحب نے گرفتار ہو گئے، اب بیرسٹر صاحب ان کے ترجمان کہہ رہے ہیں وہ گرفتار نہیں ہوئے، لیکن یہ ضرور ہے کہ جو کے پی کے ہاؤس ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ رینجرز کے کنٹرول میں، اور وہاں سے جتنا بھی سویلین سٹاف تھا اس کو وہاں سے سی ایم کے نیکسس سے نکال دیا گیا ہے۔ اب کیا پیغام سامنے آتا ہے، تحریک انصاف کا کیا علائی عمل آتا ہے، پولیٹیکل کمیٹی کا کیا ری ایکشن آتا ہے، پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا کیا آتا ہے، کے پی کے حکومت کا کیا آتا ہے، کے پی کے کا کیا آتا ہے، وہ جو لوگ وہاں کھڑے ہیں ان کا بھی چیک کرتے ہیں کہ وہ کہاں پہ ہیں اس وقت، تو آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں کچھ ہی دیر میں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔